مطالبات کی حصولیابی کا مطالبہ کر رہے ہیں ہمیں کوئی اور شوق نہیں ہے سڑکوں کا سڑکوں پر آ کر احتجاج کرنے کا دھرنا کرنے کا ہم ہڑتال سیاست میں یقین نہیں رکھتے ہیں لیکن ہمیں پچھلے دو مہینے سے تنخواہ واگزار نہیں کی گئی نتیجتاً جو کیجول لیبرز ریلی ویجرز آئی ٹی ورکرز لینڈ اونرز جو ہزاروں کے تعداد میں ہیں ان کے اہل عیال فاقہ کشی کے شکار ہیں قسم پرسی کی حالت میں زندگی بسر کر رہے ہیں اور دوسری بات یہ ہے کہ لوک سبھا 2024 کے حوالے سے الیکشن کمپین کرنے کے حوالے سے وزیر اعظم صاحب جموں کشمیر آ رہے ہیں وزیر داخلہ صاحب جموں کشمیر آ رہے ہیں ان سے ہم ان کے وعدے یاد دلانا چاہتے ہیں انہوں نے اعلان کیا تھا 5 اگست 2019 کے بعد کہ یہاں کے چھوٹے درجے کے ملازمین کے ساتھ انصاف کیا جائے گا منیمم ویج ایکٹ کا اطلاق ہوگا ریگولرائزیشن عمل میں لائی جائے گی 5 سال گزر گئے ابھی تک اس منیمم ویج ایکٹ کا کوئی نام نشان نہیں ہے یہاں کی بی جے پی یونٹ نے ایک کمیٹی تشکیل دی ڈیلی ویجرز کی ریگولرائزیشن کے حوالے سے اس کمیٹی نے جموں میں لوگوں کے ساتھ بات کی یہاں پہ بات کی وہ رپورٹ ہم انہوں نے ہوم منسٹری کو سبمٹ کی چیف صاحب ایل جی صاحب کو سبمٹ کی چیف سیکرٹری صاحب کو سبمٹ کی لیکن اس رپورٹ کا بھی کوئی نام نشان نہیں ہے آج تک اس پر کوئی رد عمل سامنے نہیں آیا ہم وزیر اعظم صاحب سے کہنا چاہتے ہیں لوگ کھوکھلے وعدوں میں یقین نہیں رکھتے ہیں نہ جھوٹے وعدوں پر ووٹ دیتے ہیں وہ چاہتے ہیں لوگ چاہتے ہیں کہ جو وعدے مینیفیسٹو کو الیکشن مینیفیسٹو کو دے کے ووٹ دیا جاتا ہے وہ جو وعدے کیے ہوتے ہیں سرکار نے ان وعدوں اگر وہ پورے ہوئے ہوتے ہیں اس کو دے کے ووٹ دیتے ہیں سرکار سے ہماری اپیل ہے جو 5 سال پہلے آپ نے وعدے کیے تھے ان وعدوں کو پورا کرو پھر اس کے بعد الیکشن کے حوالے سے بات آگے چلے گی اس کے بعد باقی معاملات کے حوالے سے بات ہوگی